آج وہ دنیا میں لوگ کہاں ہیں جو عصر کی نماز پڑھ کے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا کرتے، بیوی بچوں کو لے کے بیٹھ جاتے، کوئی آتا تو معذرت کرتے، کہتے نہیں آج کے دن کثرت سے درود پڑھنا ہے، بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا مغرب کا، اور حکم ہے یہ من بعد صلاۃ العصر الى ان تغرب الشمس، جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے جو بھی دعا کی جائے رب تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں، اور وہ عصر سے شام کے درمیان ہوتی ہے، اور وہ لوگ شام تک دروازہ نہیں کھولا کرتے تھے۔ اللہ میرے اور آپ کے شوق اور ذوق میں ان باتوں کو شامل فرما دے۔ تیسرا طریقہ جس سے میری اور آپ کی زندگی پرسکون ہو سکتی ہے، مشینری بناتے ہیں کسی مقصد کے لیے، اس کا یہ بٹن یوں آن کریں تو یہ اس کا پرپس سامنے آئے گا، اس کی یہ ایکٹیویٹیز ہیں۔ سر سے لے کر پاؤں تک مجھے اور آپ کو اللہ نے تخلیق کیا ہے، اس کا بھی ایک مقصد ہے، وہ ہے عبادت، وہ ہے نماز۔